السلام علیکم باغ بایو آج میں تہندس خدمت مزا گالا ورائٹی نو قسم ٹریکس گالا ات متعلق ون یہ اخ چیز ات ایڈوانٹیج ات فیدر واریا ول ول ویگر پلانٹ بیس گالہن من نمبر ون ونکس نو کالٹی نو ورائٹی تھی وچو امی سائز کیا ات لارج سائز تسان میڈیم تمال ت امیک سائز ساروی کھت بہتر گالہ مز گا شنی گو پتہ ات گا سائز بیس لائٹ کلر کلر تبردست یہ لگان یہ ہوں تھی وچو سائز کیا زبردست کلر بیس ہوں تھی لگت پن باغن مز یہ ہوں تھی تر ایلویشنس پہ لگت ساڑ ژور ساس پہ ساڑ ست ساس ایلویشنس تام ہوں تھی یہ لگ پن باغن مز یوت ہائر ایلویشن من لگان تیوت ات بہتر رزلٹ تو باقی وسلام السلام علیکم اللہ حافظ.